बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। हमने जो पिछला सबक पढ़ा था अपना मौलवी अब्दुल हक साहब के बारे में, और उसमें जो आपको घर के लिए मैंने काम दिया था, होमवर्क दिया था, उम्मीद है आपने वो भी कर लिया होगा। मौलवी अब्दुल हक साहब के बारे में खुलासा था लिखने के लिए, और साथ में मुश्किल अल्फाज के मानी थे जो आपको इधर स्क्रीन पे बताए गए थे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने वो अपने पास अपनी उर्दू की कॉपी में लिख लिए होंगे। अब हमने चूँकि आधा सबक पढ़ा था तो आधा हमारा रहता है, वो हम अभी स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आपका सफ़ा नंबर है 4। ठीक है, सफ़ा नंबर 4 पे हमने गारतगरी शुरू की, यहाँ तक पढ़ा था। अब उससे आगे हमारा सबक है। ये मंसूबा यूं भी पूरा ना हो सका कि सर अकबर हैदरी जब तक हैदराबाद के वज़ीर आज़म रहे। अब ये मंसूबा किसके बारे में बात हो रही है? उर्दू के बारे में बात हो रही है, जो हम पीछे पढ़ चुके हैं कि किस तरह मौलवी साहब उर्दू के लिए कोशिशें करते रहे, और गांधी जी जो थे वो उर्दू के पीछे पड़ गए। वो चाहते थे कि हिंदी ज़बान को हिंदुस्तान की कौमी ज़बान बनाएं, और जो आपका दफ्तर था, अंजुमन का दफ्तर था, वो भी फिर औरंगाबाद से दिल्ली मुंतकिल करने का आपने इरादा किया था मौलवी साहब ने। तो उस सिलसिले में जो बात हो रही है, और साथ में मौलवी साहब चाहते थे कि जो ज़मीन उन्होंने ली है उस पर अंजुमन की एक शानदार इमारत बनवाएं, और लेकिन उनके पास उस वक्त इतना रुपया पैसा नहीं था। ये चीज़ हम अपने सबक में पढ़ चुके हैं, तो यही चीज़ इसी को आगे जारी रखा गया है। ठीक है, तो ये मंसूबा यूं भी पूरा ना हो सका कि सर अकबर हैदरी जब तक हैदराबाद के वज़ीर आज़म रहे, अंजुमन को रियासत की तरफ से सालाना इमदाद मिलती रही, यानी सालाना अंजुमन को इमदाद मिलती थी। लेकिन सर अकबर हैदरी के बाद नवाब चित्तारी वज़ीर आज़म बने, उनके अहद में भी रियासती इमदाद बेचूं और चराज जारी रही। मगर जब सर मिर्ज़ा इस्माइल बरसरे इक़्तिदार आए, यानी जब वो वज़ीर आज़म बने, जब वो हुकूमत में आए, तो उन्होंने अंजुमन की इमदाद रोक दी। मौलवी साहब आसानी से शिकस्त मान लेने वाले आदमी नहीं थे। उन्होंने फ़ौरन एक कॉन्फ्रेंस बुलाई और सर मिर्ज़ा की इस हरकत को मुत्तफ़िक़ा तौर पर गलत करार दे दिया। कॉन्फ्रेंस बुलाई यानी जो भी उनके इस बात से इत्तफ़ाक़ करते थे कि अंजुमन को इमदाद मिलनी चाहिए, तो उन सब को बुलाया और मुत्तफ़िक़ा तौर पर, यानी सब ने आपस में इत्तेहाद करते हुए, इत्तफ़ाक़ करते हुए इसे गलत करार दिया। इसके बाद एक इजलास में मैं भी शरीक हुआ था, और मौलवी साहब ने इसी इजलास में ऐलान किया था कि मैं अपना कुल असासा अंजुमन की नज़र करता हूँ, यानी जो भी मैंने अपनी ज़िंदगी में कमाया है, जितना भी मेरा असासा बनता है, वो मैं अंजुमन की नज़र करता हूँ। उस वक्त मालूम हुआ था कि ये असासा 5 लाख का था, यानी ये मौलवी साहब ने अपनी अंजुमन के लिए वक्फ कर दिया। मौलवी साहब ने एक कुल हिंद कॉन्फ्रेंस अलीगढ़ में भी की थी, जिसमें सर रास मसूद भी शरीक हुए थे। मैंने रास मसूद को पहली और आखिरी बार उसी कॉन्फ्रेंस में देखा था। ये हमारे मुसन्निफ साहब कह रहे हैं। ठीक है, बड़े ही कद आवर दो हैकल आदमी थे। कद आवर यानी बहुत ऊंचे लंबे, दो हैकल यानी देव की माने बहुत ऊंचे लंबे वो आदमी थे, मगर भद्दे भोंडे नहीं लगते थे। भद्दे भोंडे किसको कहते हैं? यानी बुरे मालूम नहीं होते थे कि इतने कदावर हैं, इतने जो हैं वो जिसामत के लिहाज से इतने भारी भरकम है, तो बुरे नहीं लगते थे। जहानत उनके चेहरे से टपकती थी और वजाहत उनकी पेशवाई करती थी। एक इजलास ख़त्म हुआ तो मौलवी साहब के कंधे पर हाथ रखे हुए हाल में से बाहर आए। मौलवी साहब म्याने कद के आदमी थे, यानी दरमियाने कद के आदमी थे, मगर रास मसूद के पहलू में बौने नजर आते थे, यानी जब उन्होंने उनके कंधे पर हाथ रखा तो वो बिल्कुल उनके सामने छोटे से नजर आते थे। मौलवी साहब उनसे इस तरह बातें कर रहे थे जैसे कोई अपने बहुत ही छोटे से बातें करता है। यही मौलवी साहब तो थे जिन्होंने देखा कि सर सैयद अपने पोते रास मसूद को बहलाकर सुलाने के लिए लोरी दे रहे थे, और वो इस मंजर को देखकर हंसते हुए बाहर भाग गए थे। लोरी दे रहे थे, नहीं, माँ अपने बच्चे को सुलाने के लिए जो आहिस्ता आहिस्ता गुनगुनाती है, आहिस्ता आहिस्ता उससे कोई बात करती है, उसको लोरी कहते हैं। ठीक है, गांधी जी से टक्कर लेने के बाद मौलवी साहब उर्दू के कायदे आज़म बन गए थे और बाबा उर्दू कहलाने लगे थे। यानी जब उन्होंने गांधी जी से उर्दू के बारे में टक्कर ली ना अंजुमन के हवाले से, तो उसके बाद फिर वो बाबा उर्दू कहलाने लगे। ये सिर्फ मौलवी साहब ही थे जो उर्दू के लिए लड़ते भिड़ते थे, यानी लड़ाई झगड़ा करते थे, और उर्दू के प्रोपेगंडे के लिए किसी से एक पैसा तलब नहीं करते थे। उनके पीरे तरीक़त कहते हैं उनके रास्ते पर, उनके तरीके पर चलना। उनके पीरे तरीक़त सर सैयद अहमद खान सारे मुल्क में घूम फिर कर चंदे उगाया करते थे, यानी इकट्ठे किया करते थे।
मगर मौलवी साहब कहा करते थे कि किसी से चंदा मांगते मुझे शर्म आती है, ये काम मेरे बस का नहीं है। चुनाचे सारे अखराजात मौलवी साहब अपनी पेंशन से पूरे करते थे। मौलवी साहब बड़े ही नफीस मिजाज आदमी थे, उम्दा कीमती कपड़ा पहनते थे, शेरवानी, तुर्की टोपी और एक बड़ा पाजामा। सारी उम्र उनका यही लिबास रहा। सूट पहने हुए ना तो कभी उन्हें किसी ने देखा और ना ही कोई तस्वीर ऐसी देखी जिसमें उन्होंने सूट पहने हो। खाना अच्छा खाते थे और एक ही वक्त में कई किस्म का होता था। फल भी जरूर होते थे। उनके मुकर्रबीन कहते करीबी दोस्तों में से, ठीक है, उनके मुकर्रबीन में से एक साहब ने बताया कि एक दफ़ा मुंबई में किसी रईस ने मौलवी साहब की दावत की। अब ये मौलवी साहब के बारे में बताया जा रहा है कि उनका मिजाज कैसा था, वो किस किस्म के कपड़े वगैरह पहनते थे, कैसा खाना खाते थे, तो उनकी शख्सियत के बारे में बताया जा रहा है। मेज़बान को मालूम था कि मौलवी साहब खाने के बाद मौसम का फल ज़रूर खाते हैं, लिहाजा खाना ख़त्म हो जाने के बाद मेज़बान ने, यानी जिन्होंने उनकी दावत की थी उसे मेज़बान कहते हैं, मेज़बान ने आवाज़ लगाई फ्रूट लाओ, तो मुलाजमीन ने डिशों में गंडेरियाँ लाकर रख दी। मौलवी साहब मुतबस्सम हुए यानी मुस्कराए, मगर अपने मेज़बान का दिल रखने के लिए एक आध गंडेरी ले ली। वहाँ से रुखसत होने के बाद मौलवी साहब अपने साथियों से पूछते रहे और हंसते रहे कि कहो तुमने कितने फिट फल खाया और तुमने कितने गज फल नोशे जहाँ फरमाया। अब गज का लफ्ज़ यहाँ पे मौलवी साहब ने मजाक के तौर पर इसलिए इस्तेमाल किया कि आपको पता है ना, गंडेरी गन्ने से बनती है और गन्ना जो होता है वो लंबा होता है एक डंडे की तरह, ठीक है, तो वो फिर मौलवी साहब ने उसके लिए फिट और गज का लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि कितने फुट था और कितने गज आप लोगों ने फल खाया है। मौलवी साहब ने जब अंजुमन को जमा लिया तो इसी इमारत के एक हिस्से में उर्दू कॉलेज भी खोल दिया। इस कॉलेज में तमाम मज़ामीन उर्दू में पढ़ाए जाने लगे। मौलवी साहब ने इस कॉलेज को वजारत तालीम से तस्लीम करा लिया और ये बात मंजूर कर ली गई कि इम्तिहान के पर्चों के जवाबात उर्दू में दिए जा सकते हैं। इस कॉलेज के नताइज ने साबित कर दिया कि उर्दू को अगर ज़रिया तालीम बना लिया जाए तो अंग्रेज़ी ज़रिया तालीम से बेहतर नताइज निकल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है ना, उर्दू आसानी से बोली और समझी जाने वाली ज़बान है। तो या जब इम्तिहान का जो है वो रिज़ल्ट आया तो उसमें ये चीज़ वाज़ेह हो गई कि अंग्रेज़ी की बजाय जो उर्दू है अगर उसको ज़रिया तालीम बना लिया जाए तो बेहतरीन नताइज मिल सकते हैं कि हर बंदा उसे आसानी से बोल और समझ सकता है। कॉलेज के कामयाब तजर्बे के बाद मौलवी साहब को उर्दू यूनिवर्सिटी कायम करने की लगन लग गई थी, यानी वो इस धुन में पड़ गए कि अब मुझे जो है वो एक उर्दू यूनिवर्सिटी भी बनानी चाहिए। कराची का एक सरमायादार भी हिम्मत कर जाता तो यूनिवर्सिटी बन जाती। मतलब कराची का सरमायादार जो बड़े आदमी होते हैं ना, जो सरमाया लगाने वाले, तो यहाँ पे ये चीज़ कही जा रही है कि अगर कराची का एक सरमायादार भी थोड़ी सी हिम्मत करता तो यूनिवर्सिटी ज़रूर बनती। मगर हमारे सरमायादार भी हुकूमत का रुख देख कर चलते हैं। हुकूमत इस तब्दीली के ख़िलाफ़ थी, लिहाजा मौलवी साहब की ये आरज़ू पूरी ना हो सकी। मतलब कॉलेज तो उन्होंने बना लिया लेकिन यूनिवर्सिटी लेवल तक वो फिर ना जा सके। मौलवी साहब बहुत बाकायदा आदतों के मालिक थे। सुबह की चहलकदमी से रात की मशी तक इनका रोजाना एक ही सा प्रोग्राम होता था। मशी तक यानी रात की चहलकदमी, मशी भी चहलकदमी को ही कहते हैं, जो रात को बंदा खाना खाने के बाद चहलकदमी करता है ना, बाहर निकलता है, उसके लिए थोड़ी देर चलना। रातों को जागते नहीं थे, नींद पूरी लेते थे और सुबह ताज़ा दम उठते थे। 90 से ऊपर हो गए थे मगर सेहत अच्छी थी। हमारा अंदाज़ा था कि 100 पार कर जाएंगे, मगर अभी 100 में 5-6 साल बाकी रहते थे कि बीमार रहने लगे। मर्ज तशखीस नहीं होता था, यानी पता नहीं चलता था कि उनको बीमारी क्या है। ख्याल था कि हाजमी की शिकायत होगी जो कराची में आम है, मगर जब मर्ज बढ़ता गया तो अस्पताल में दाखिल हो गए। अफाका नहीं हुआ, यानी कोई फ़ायदा नहीं हुआ अस्पताल में दाखिल होने का। सदर अयूब को मौलवी साहब की अलालत की इतला हुई, अलालत यानी बीमारी की, ठीक है। उस वक्त के जो सदर थे वो अयूब थे, तो उन्होंने पिंडी बुलवा कर सबसे बड़े अस्पताल में दाखिल करा दिया। वहाँ मौलवी साहब का मर्ज कैंसर तशखीस हुआ, यानी वहाँ कराची में तो समझ नहीं आ रही थी ना, तो जब सदर साहब ने पिंडी में बुलवा कर किया, वहाँ पे उनका फिर मर्ज जो है, जो उनको बीमारी थी वो कैंसर निकली। ला इलाज मर्ज का इलाज ही क्या, कैंसर का इलाज तो नहीं ना उस वक्त था ना अभी है। अभी तो फिर थोड़ा बहुत कर लेते हैं, लेकिन उस वक्त बिल्कुल भी नहीं था। जब जिंदगी से मायूसी हो गई तो मौलवी साहब को कराची के नेवल अस्पताल में भेज दिया गया। यहाँ पहुंचे तो मर्ज इतना बढ़ चुका था कि मौलवी साहब अक्सर बेहोश रहने लगे। जब उन्हें होश आता था तो कुछ बोलना चाहते थे, मगर नकाहत इतनी थी, नकाहत कमजोरी बहुत ज्यादा हो गई थी कि सरगोशी सुनाई नहीं दे। मगर वो बोलना चाहते लेकिन समझ नहीं आती थी कि वो क्या बोलना चाह रहे हैं। सिर्फ 2 लफ्ज कभी कभी करीब रहने वालों ने सुने, अंजुमन
اور اردو، یعنی اتنی اس میں بھی ان کی زبان پر جو دو لفظ تھے وہ تھے انجمن جو انہوں نے اردو کے لیے ادارہ قائم کیا، اور اردو کہ ان دونوں کی مطلب وہ یہی کہنا چاہتے ہوں گے کہ ان دونوں کی جو ہے وہ تم لوگ دیکھ بھال کرنا، ان کا خیال رکھنا اور ان کو جو ہے آگے فروغ دینا. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ ہمارا جو ہے وہ مولوی عبدالحق جو سبق ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. اب میں نے آپ کو پچھلے اس میں جو سبق ہم نے پڑھا اس میں گھر کے لیے دیا تھا خلاصہ اور مشکل الفاظ کی معنی. اب ہم اس کی مشق کرتے ہیں. ٹھیک ہے. مشق میں ہمارے پاس پہلا جو سوال ہے وہ ہے درست الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کیجئے. چونکہ ہم نے اپنا سبق پڑھ لیا ہے، اچھے سے اس کو سمجھ لیا ہے، تو امید ہے کہ آپ یہ چیز خود بھی کر لیتے، لیکن آپ کی آسانی کے لیے میں نے آپ کی بلینکس کو فل اپ بھی کر دیا، یعنی خالی جگہ کو پر بھی کر دیا ہے. تو دیکھ لیں. پہلا ہے مولوی عبدالحق دلی کے ایک قصبے ڈیش کے رہنے والے تھے، ہاپوڑ کے رہنے والے تھے. دوسرا ہے ہاپوڑ کی دو چیزیں مشہور تھے، پاپڑ اور ڈیش، یعنی مولوی عبدالحق. تیسرا ہے اردو کے فروغ کے لیے انہوں نے اورنگ آباد میں ایک تعلیمی ڈیش قائم کیا تھا، ادارہ. چوتھا ہے گاندھی اردو کی بجائے ڈیش کو قومی زبان بنانا چاہتے تھے، تو جواب ہے ہندی کو. نمبر 5 گاندھی سے ٹکر لینے کے بعد وہ اردو کے ڈیش بن گئے، قائد اعظم بن گئے. نمبر 6 مولوی صاحب نے تقریباً ڈیش سال کی عمر پائی تھی، 95 سال کی. اور نمبر 7 مولوی صاحب کے آخری الفاظ انجمن اور ڈیش تھے، اردو تھے. ٹھیک ہو گیا. آگے کے پاس سوال جواب ہے. سوال نمبر 2 میں ہے مولوی عبدالحق نے ریاست حیدرآباد دکن میں کیا خدمات انجام دی؟ اس کا جواب ہے مولوی عبدالحق نے ریاست حیدرآباد دکن میں اردو کے لیے خدمات انجام دی. انہوں نے ریاست کے بڑے بڑے کام کیے اور انجمن ترقی اردو کو فروغ دیا، پورے ہندوستان کو اردو کا مرکز بنایا. اپنی غیر معمولی ذہانت سے حیدرآباد کے بڑے بڑے لوگوں بشمول وزیر اعظم حیدری کو اپنی مٹھی میں کر لیا تھا. عثمانیہ یونیورسٹی کا منصوبہ بنایا، اس کے لیے دارالترجمہ قائم کیا جس میں اعلیٰ قابلیت والے ترجمان جمع کیے. اس سے تمام علوم و فنون کو اردو میں منتقل کر دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ اردو بھی کامیاب ذریعہ تعلیم بن سکتی ہے. ٹھیک ہے. ہم نے مختصر جواب دینا ہے تو بس چیدہ چیدہ باتیں آپ نے لکھنی ہے. سوال نمبر 3 ہمارے پاس ہے مولوی عبدالحق نے انجمن ترقی اردو کا دفتر اورنگ آباد سے دہلی کیوں منتقل کیا؟ اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ جواب ہے مولوی عبدالحق نے انجمن ترقی اردو کا دفتر اورنگ آباد سے دہلی اس لیے منتقل کیا کہ گاندھی جی اردو کی جان کے دشمن بن گئے تھے اور ہندوستانیوں کی باتوں میں آ کر ہندی کو ہندوستان کی سرکاری زبان بنانے پر آمادہ ہو گئے. تو مولوی عبدالحق نے انجمن ترقی اردو کا دفتر دہلی سے منتقل کرنے کا ارادہ کر لیا اور دریائے گنج کے کنارے ڈاکٹر انصاری کی کوٹھی کرائے پر لے لی اور اسے اردو کا گڑھ بنایا. سوال نمبر 4 ہے مولوی عبدالحق کو بابا اردو کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے مولوی عبدالحق نے اپنی ساری زندگی اردو کے لیے وقف کر دی تھی. انہوں نے اپنی غیر معمولی ذہانت سے ریاست کے بڑے بڑے کام کیے اور انجمن ترقی اردو کو فروغ دیا اور پھر اس انجمن کو ہندوستان کا گڑھ بنایا. عثمانی یونیورسٹی کا منصوبہ بنایا اور گاندھی جی سے ٹکر لینے کے بعد اردو کے قائد اعظم بن گئے اور بابا اردو کہلانے لگے. آپ نے اپنا کل اثاثہ انجمن کی نظر کر دیا تھا اور کئی اخراجات اپنی پینشن سے پورے کیے. یہاں تک آپ کے سوال جواب ہو گیا. سوال نمبر 5 میں ہمارے پاس ہے مندرجہ ذیل محاورات کو جملوں میں استعمال کریں. ٹھیک ہے. محاورہ مطلب جیسے ہم کہتے ہیں نا دریا کو کوزے میں بند کر دینا، تو اس طرح ایک محاورہ بن جاتا ہے جس کو آپ نے پھر جملوں میں استعمال کر کے تھوڑا سا اس کی تشریح کر کے کھولنا ہوتا ہے کہ اس کا معنی اور مطلب کیا ہے. سب سے پہلے ہمارے پاس ناک کا بال بن جانا. آج کل اکثر لوگ اپنے ذاتی مفاد کے لیے دوسروں کے ناک کے بال بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاتھ بٹانا، ہمیں اپنے بے بس پڑوسیوں کا ہاتھ بٹانا چاہیے. مٹھی میں کر لینا، آج کل اکثر بیویاں شوہروں کو مٹھی میں کر لیتی ہیں. بکھیروں میں الجھنا، ہمیں دوسروں کے بکھیروں میں نہیں الجھنا چاہیے. پیشوائی کرنا، مستقبل کی پیشوائی کرنا دور اندیش لوگوں کا کام ہے. قدم جمانا، جنید خان نے اپنی بہترین بالنگ سے قومی ٹیم میں قدم جما لیے. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا آپ کے جملے. سوال نمبر 6 میں ہمارے پاس ہے سیاق و سباق کا حوالہ دے کر مندرجہ ذیل عبارت کی وضاحت کرنا. اب یہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ایک پیراگراف دیا جاتا ہے آپ کے کسی بھی سبق سے، مطلب ابھی تو ہمارا پہلا سبق ہے نا، تو جب پیپر میں یہ چیز آتی ہے تو آپ کو سبق میں سے کوئی بھی ایک پیراگراف دیا جاتا ہے جس کا سب سے پہلے آپ نے یہ بتانا ہوتا ہے کہ یہ کس سبق سے لیا گیا ہے اور اس سبق کے مصنف کون ہے، لکھنے والے کون ہیں. تو ہم مولوی عبدالحق صاحب کے بارے میں پڑھ رہے ہیں تو ہمیں یہاں سے دیا ہے گاندھی جی سے ٹکر لینے کے بعد پورا کرتے تھے. یہ ایک ہمیں پورا ایک پیراگراف انہوں نے دیا. تو سب سے پہلے ہم نے جواب میں حوالہ متن دینا ہے.
کہ یہ پیراگراف کہاں سے لیا گیا. تو یہ پیراگراف کہاں سے لیا گیا؟ شاہد احمد دہلوی صاحب کے سبق مولوی عبدالحق سے لیا گیا ہے اور بزم نوش خان سے ماخوذ ہے، جو ایک کتاب ہے جس میں یہ لکھا ہوا تھا، تو اس سے انہوں نے یہ سبق لیا ہے. ٹھیک ہے، شاہد احمد دہلوی صاحب نے. اب سیاق و سباق کیا ہے جو آپ کو پیراگراف دیا گیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ مولوی صاحب نے کانفرنس جو ہے وہ طلب کی گاندھی جی سے ٹکر لینے کے بعد. جو انہوں نے یہ ایک کانفرنس بلائی علی گڑھ میں کی تھی. یہ سرراز مسعود بھی اس میں شریک تھے، بڑے قداور اور دیو ہیکل آدمی تھے. ٹھیک ہے، اور لیکن بدنما معلوم نہیں ہوتے تھے. ذہانت ان کے چہرے سے ٹپکتی تھی، وجاہت ان کی پیشوائی کرتی تھی. یہ اجلاس ختم ہوا تو مولوی صاحب کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر حال سے باہر آئے. مولوی صاحب میانہ قد کے آدمی تھے مگر سر مسعود کے پہلو میں بونے نظر آ رہے تھے. مولوی صاحب اس انداز سے باتیں کر رہے تھے جیسے کوئی اپنے سے چھوٹے سے باتیں کر رہا ہو. ٹھیک ہے، یہ آپ نے سیاق و سباق کا حوالہ دیا. اس کے بعد آپ کو جو پیراگراف دیا گیا ہے اس کی آپ نے تشریح کرنی ہے، یعنی اس کو بہت آسان کر کے اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے. یہ بھی آپ کی آسانی کے لیے ہم نے پہلے اس کی تشریح کر دی. انشاءاللہ آگے جتنے بھی آئیں گے نا آپ کے سیاق، وہ آپ خود کریں گے. یہ آپ کو سمجھانے کے لیے اور آپ کو بتانے کے لیے کہ یہ کرتے کیسے ہیں، تو میں نے آپ کے لیے یہ کر دیا. ٹھیک ہو گیا. مولوی صاحب نے جب یہ انجمن بنایا تو اس حصے میں کالج بھی کھول دیا. اس کالج میں تمام مضامین اردو میں پڑھائے جانے لگے. مولوی صاحب نے اس کالج کو وزارت تعلیم سے تسلیم کرایا اور یہ بات منظور کر لی گئی کہ امتحانات کے پرچوں کے جوابات اردو میں دیے جا سکتے ہیں. گاندھی جی سے ٹکر لینے کے بعد مولوی صاحب اردو کے قائد اعظم بن گئے تھے اور بابائے اردو کہلانے لگے تھے. اور یہ مولوی صاحب ہی تھے جو اردو کے لیے دن رات محنت کرتے تھے اور لڑتے جھگڑتے تھے. اس کی تمام اخراجات کو اپنی پینشن سے پورا کرتے تھے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ اس کی تشریح ہو گئی. سوال نمبر 7 آپ کے پاس ہے. جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کے تین جملے لے کر ان کی تکتی کریں. مطلب 3 جملے آپ نے جملہ اسمیہ کے لکھنے ہیں اور 3 جملے آپ نے جملہ فعلیہ کے لکھنے ہیں. سب سے پہلے تو آپ یہ چیز جان لیں کہ جملے کے 2 بڑے حصے ہوتے ہیں جن میں سے ایک کا تعلق پایا جاتا ہے جو کلام کو پورا کر دیتا ہے اور سننے والے کو کوئی کمی محسوس نہیں ہوتی. اس تعلق کو اسناد کہتے ہیں. جملے میں جس شخص یا چیز کے بارے میں کچھ کہا جائے اسے مسند الہ کہتے ہیں اور جو کچھ کہا جائے اسے مسند کہا جاتا ہے. یہ آپ 9th میں ماشاءاللہ سے 10th کلاس پر بھی پڑھ بھی چکے ہیں مسند الہ اور مسند کیا چیز ہوتی ہے. دوبارہ بھی آپ کو سمجھانے کے لیے یہ دوبارہ سے بتایا جا رہا ہے. جس جملے کا مسند الہ اور مسند دونوں اسم ہو اسے جملہ اسمیہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، مسند الہ اور مسند دونوں کیا ہوں؟ اسم ہو، یعنی دونوں نام سے شروع ہوتے ہیں. اسم کس چیز کو کہتے ہیں؟ نام کو، جگہ کو، چیز کو کہتے ہیں نا. تو دونوں اگر ہوں تو وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا. جس جملے کا مسند الہ اسم ہو لیکن مسند میں کوئی نہ کوئی فعل یعنی کوئی نہ کوئی قائم پایا جاتا ہو تو وہ پھر جملہ فعلیہ کہا جاتا ہے. جملہ اسمیہ کے 3 بنیادی اجزاء ہوتے ہیں: مبتدا، خبر اور فعل ناقص. جیسے ایک مثال ہے، جواد دیانت دار ہے، عدنان محنتی ہے. تو ان جملوں میں جواد اور عدنان کیا ہے؟ مبتدا ہیں. دیانت اور محنتی کیا ہے؟ وہ خبر ہیں. اور ہے کیا ہے؟ وہ فعل ناقص ہے. ٹھیک ہو گئی. جملہ فعلیہ کبھی تو صرف فاعل اور فعل سے بنتا ہے، جیسے سارا آئی، اس جملے میں سارا فاعل ہے اور آنا اس کا فعل ہے. جملہ فعلیہ کبھی فاعل، علامت فاعل، مفعول اور تکتی یوں ہوگی. فعل سے بنتا ہے جیسے ہیرا نے سبق پڑھا. ٹھیک ہے، تو یہ اب ہم جو ہیں وہ جملہ اسمیہ اور فعلیہ کے میں نے 3 جملے آپ کے لیے یہاں پہ الگ الگ کیے ہیں. جواب میں دیکھیں جملہ اسمیہ کیا ہے. ہم نے ایک جملہ لیا، وجاہت کا بھائی اچھا ہے. ٹھیک ہے، اب وجاہت اس میں کیا ہو گیا؟ مضاف ہے. کا کیا ہے؟ حروف اضافت ہے. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے وجاہت بھائی اچھا ہے تو جملہ مکمل نہیں ہوتا. تو کا جو ہے وہ حروف اضافت اضافی جملہ ہم لگائیں گے ساتھ کہ وجاہت کا بھائی اچھا ہے. ٹھیک ہو گیا. بھائی کیا ہے؟ وہ مضاف ہے. اچھا کیا ہے؟ خبر ہے. اور ہے کیا ہے؟ وہ فعل ناقص ہے. ہیں، تھا، تھی، تھے وغیرہ یہ فعل ناقص ہوتے ہیں جو ساتھ لگانے ضروری ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر ہے آپ کے پاس گلاب کا پھول خوبصورت ہے. اب گلاب مضاف ہے، کا حروف اضافت، پھول مضاف، خوبصورت خبر یا صفت. ہے کیا ہے؟ فعل ناقص. عمران اور حمزہ حاضر تھے. عمران کیا ہوا؟ مضاف ہے اور حروف عطف، حمزہ معطوف، حاضر خبر، تھے کیا ہے؟ فعل ناقص. یہ جملہ اسمیہ بن گیا کیونکہ اس میں 2 لفظ ہے، عمران اور حمزہ.
ٹھیک ہے. وجات کا بھائی, وجات بھی اور بھائی بھی, اس میں جملہ ہو گیا نا. گلاب کا پھول, گلاب بھی اور پھول بھی. تو سمجھ آ گئی آپ کو اس چیز کی, ٹھیک ہے. آگے ہمارے پاس جملہ ہے فعلیہ. علی سبق پڑھتا ہے. علی کیا ہے؟ فاعل یعنی کام کرنے والا. سبق کیا ہے؟ مفعول. اور پڑھتا کیا ہے؟ فعل, جو کام وہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کیا ہے؟ جملہ فعلیہ. علی سبق پڑھتا ہے مطلب وہ ایک کام میں بزی ہے نا, ایک کام کر رہا ہے. عثمان نے دودھ پیا. عثمان کیا ہے؟ فاعل. نے علامت فاعل. دودھ مفعول, پیا فعل, مطلب عثمان نے دودھ پیا. ٹھیک ہو گیا. یہ آپ کے جملہ فعلیہ اور اسمیہ. تو اس سے آپ اپنے پاس اپنی کاپی پہ ان سب کو بھی لکھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ مزید تین جو ہے نا مثالیں دے کر اسی طرح جس طرح آپ کو میں نے سمجھایا جملہ اسمیہ اور فعلیہ, ان کو آپ الگ الگ کریں. انشاءاللہ میں چیک کروں گی کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی. اپنا خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.